بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ڈیلی فیشن آئیڈیاز میں. پیارے ویورز، ہماری آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی پیارے اسٹائلش اور بہت ہی پیارے فینسی ہیئر بینڈ کے ڈیزائن آئیڈیاز لائی ہوں، جو گرلز کے لیے ہے. آپ اسے کسی پارٹیز وغیرہ میں گاؤن کے ساتھ بھی پہن سکتے ہیں، آپ اس سے ہیئر اسٹائل بھی کر سکتے ہیں، اور یہ بہت ہی پیارے لگتے ہیں. جن گرلز کو ہیئر بینڈ پہننے کا شوق ہے، ان کے لیے یہ ویڈیو اسپیشل میری طرف سے. بہت ہی پیارے پیارے ہیئر بینڈ کے ڈیزائن آئیڈیاز لائی ہوں میں آپ کے لیے، بہت ہی پیارا کلیکشن ہے. تبھی وز اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی اور چینل پر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل کو پریس کر دیں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے اور آپ اسی طرح لیٹسٹ ڈیزائن سے آئیڈیاز لیتے رہے. تو ویورز، ویڈیو کو پورا واچ کرے، اور جن بہنوں نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہے ان کا بہت زیادہ شکریہ، اور جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دے، اور تاکہ میں آپ کے لیے اسی طرح مزید خوبصورت سے خوبصورت ویڈیو لاتی رہوں. بہت ہی پیارے پیارے کلیکشن ہیں، تو ویورز ویڈیو کو پورا واچ کرے تاکہ آپ کو بھی پتہ چلے کہ کتنے خوبصورت ڈیزائن آتے ہیں اور آپ اس سے ہیلپ لیتے رہے. تو بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائن ہیں.